میں جب آئی وہ بچیو اندھیرے گھر کی تاریکی سے گھبرائی مقدر نے کے پاس رہتی تھی نما کے پاس سوتی تھی برنا سر کڑی زندان کے در ادھر سے جو گزرتا تھا تو یہ کہتی تھی سنتا جا ارے میں بے کس قید میں بیٹھی ہوئے اگر بابا ملے تجھ کو تو تو کہیو قسم کھا کھا سکینہ پر مصیبت ہے تجھ سے کہیں خیمے میں سوتا چھوڑ آیا ہوں تو تو کہیو در چھوڑ آیا ہوں سکینہ قید